अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक कैसे की गई। अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को कौन से 4 अजीम शरफ से नवाजा। आपको उस जिन का भी बताऊंगी जिसने अल्लाह की नाफरमानी की और शैतान ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करने से इनकार क्यों किया। सजदा आदम का जिक्र कुरान करीम की कौन सी 7 सूरतों में आया है और अल्लाह ताला ने तख्लीक आदम के लिए कौन से फरिश्ते से मिट्टी मंगवाई। और दोस्तों ये भी बताऊंगी कि वो कौन सा चैलेंज था जो शैतान ने अल्लाह ताला को किया। दोस्तों आज की वीडियो निहायत दिलचस्प है, उम्मीद करती हूँ कि आपको पसंद आएगी। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलें वीडियो शुरू करते हैं। अल्लाह ताला ने फरिश्तों को खबर दी, मैं ज़मीन पर अपना नायब बनाने वाला हूँ जो इख्तियार और इरादे का मालिक होगा और मेरी ज़मीन पर जिस किस्म का तसर्रुफ करना चाहेगा कर सकेगा और अपनी ज़रूरियात के लिए अपनी मर्ज़ी के मुताबिक काम ले सकेगा। गोया वो मेरी कुदरत और मेरे तसर्रुफ और इख्तियार का मज़हर होगा। फरिश्तों ने अर्ज़ किया, ए परवरदिगार, इस आदम को तू खिलाफत दे रहा है, ज़मीन के अंदर इख्तियार दे देगा, ये तो फसाद करेगा, खून रेजी करेगा। हम तेरी तस्बीह तहलील में लगे हुए हैं, जो भी हुक्म हो इरशाद हो हम बजा लाते हैं, तो क्या ज़रूरत है। अल्लाह ताला ने फरमाया, मेरी हिकमत ये मैं ही जानता हूँ, तुम नहीं जानते। लेकिन ये जिन्नात में एक जिन था अज़ाज़ील। जिन्नात को कुर्ब है मलाइका से, ये नूर से पैदा किए गए और जिन नार से पैदा हुए और इंसान पैदा किया गया मिट्टी से। फरिश्ता नूर से पैदा किया गया है, वो पाक है, वो अल्लाह की किसी हुक्म की खिलाफ वर्जी कर ही नहीं सकता। अल्लाह जो हुक्म देता है वो उसकी मैसियत या नाफरमानी नहीं करते, बल्कि जो हुक्म हो मान लेते हैं। जरा सा अश्काल हुआ, पूछ लिया, जवाब मिल गया तो वो खामोश हो गए। मलाइका में सबसे पहले सजदा करने वाले हजरत जिब्राईल हैं, फिर मीकाईल, फिर इसराफील, फिर इज़राइल, फिर और मलाइका मुकर्रबीन। ये सजदा जुमे के रोज़ वक्त ज़वाल से असर तक किया गया। एक कौल ये भी है कि मलाइका मुकर्रबीन 100 बरस सजदा में रहे और एक कौल में 500 बरस सजदा में रहे। शैतान ने सजदा ना किया और बराहे तकब्बुर ये एतकाद करता रहा कि वो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से अफजल है। इस एतकाद बातिल से वो काफिर हो गया। अल्लाह ताला ने शैतान से सजदा ना करने का सबब दरियाफ्त फरमाया तो कहने लगा, मैं आग से बना हूँ और ये मिट्टी से, इसलिए मैं इससे बेहतर हूँ। इस खबीस का ये ख्याल गलत और बातिल है, क्योंकि अफजल वो है जिसे मालिक को मौला फजीलत दे। फजीलत का मदार असलो जौहर पर नहीं बल्कि मालिक की अताअत व फर्मा बरदारी पर है। और आग का मिट्टी से अफजल होना ये भी सही नहीं है, क्योंकि आग में तैशो तेजी और तरफा है, ये सबब इस्तकबार का होता है और मिट्टी से वकार, इल्म हया, सब्र हासिल होते हैं। मिट्टी से मुल्क आबाद होते हैं और आग से हलाक। मिट्टी अमानतदार है, जो चीज़ इसमें रखी जाए उसको महफूज रखे और बढ़ाए आग फनाह कर देती है। मिट्टी आग को बुझा देती है और आग मिट्टी को फनाह नहीं कर सकती। अल्लाह ताला ने शैतान मरदूद को जन्नत से निकाल दिया और कहा कि तू जिल्लत वालों में है। बोला, मुझे फुर्सत दे इस दिन तक कि लोग उठाए जाएं। फरमाया, तुझे मोहलत है। कहने लगा, मैं ज़रूर तेरे बंदों को गुमराह करूंगा, बनी आदम के दिल में वसवसे डालूंगा कि खुदावंद की नेमतों की शुक्र और उसकी अताअत व फर्मा बरदारी से रुक जाएं। झूठी कसम खाकर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को जन्नत से निकलवा दिया। इसलिए बनी आदम को चाहिए कि वो शैतान के वसवसे और अगवा और उसकी मकारियों से बचते रहें। जो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के साथ ऐसी फरेबकारी कर चुका है, वो उनकी औलाद के साथ कब दरगुजर करने वाला है। सबसे पहली झूठी कसम शैतान ने खाई। झूठी कसम खाकर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को जन्नत से निकलवा दिया। इसलिए याद रखें, झूठी कस्में खाना शैतानी काम है, इससे बचो। वो तो चाहता है कि तुम्हें सही रास्ते से दूर कर दे। अल्लाह ताला ने फरमाया, और अगर तुझे शैतान की कोई तकलीफ पहुंचे तो अल्लाह की पनाह मांग, बेशक वही सुनता जानता है। लेकिन अज़ाज़ील नामी एक जिन था, जो एक तो जिन होने की निस्बत से फरिश्तों से कुछ न कुछ मुमासलत थी, कुर्ब था। दूसरा ये इल्म में, ज़ुहद में, इबादत में इतना ऊंचा था कि ये मलाइका ही की सफ में शामिल हो गया। इसने अलमे बगावत बुलंद कर दी। जब हुक्म हुआ सजदा करो आदम को, फरिश्तों को हुक्म हुआ सजदा करो। ये हुक्म कुरान मजीद में 7 जगह हुआ है।
سب نے سجدہ کیا سوائے ابلیس کے۔ ابلیس نے نہیں کیا، گھمنڈ کیا، اور اس کو سورہ کہف میں بیان کیا گیا ہے کہ وہ اصل میں جنات میں سے ہی تھا، اس لیے وہ اپنے رب کے اس فیصلے کے خلاف کھڑا ہو گیا۔ اس میں سرکشی تھی۔ 7 مرتبہ اس کا ذکر ہوا ہے، ایک سورہ بقرہ میں، دوسری سورہ اعراف میں، تیسری سورہ ہجر، چوتھی سورہ بنی اسرائیل، 5ویں سورہ کہف، 6ٹھی سورہ طٰہٰ، 7ویں سورہ صاد۔ 6 مکی صورتوں میں ذکر ہے اور ایک مدنی صورت میں۔ مدنی صورت سورہ بقرہ ہے۔ اللہ نے کہا کہ تم نے یہ سرکشی کی ہے، ہمارے حکم کی نافرمانی کی ہے، تو تم یہاں سے نکل جاؤ، دفع ہو جاؤ، تم مردود ہو، ملعون ہو، اب تجھ پر لعنت رہے گی میری قیامت تک۔ اس نے کہا اے پروردگار، قیامت تک میری زندگی طویل کر دے، کہہ دیا جاؤ تمہاری یہ درخواست بھی ہم نے قبول کی۔ اس نے کہا اے پروردگار، اب میں اس آدم کو بھی گمراہ کروں گا اور اس کی نسل کو بھی تباہ کر کے چھوڑوں گا۔ اس نے چیلنج کیا۔ سورہ اعراف میں اللہ فرماتے ہیں کہ ابلیس نے کہا اے رب، جو تو نے مجھے گمراہ کیا، ذلیل کر دیا، مجھ پر فوقیت دے دی، اس کو میں اس سے بہتر ہوں، بنایا تو نے مجھے آگ سے اور اس کو مٹی سے، پھر مجھ سے مطالبہ کہ میں سجدہ کروں، اور میں نے سجدہ نہیں کیا تو نے مجھے ملعون قرار دے دیا۔ اب میں نسل آدم کے لیے، اس کو برباد کرنے کے لیے سیدھی راہ کے اوپر گھات میں بیٹھوں گا، سیدھے راستے پر چلنے نہیں دوں گا، پھر میں ان پر حملہ آور ہوں گا، ان کے سامنے سے بھی، ان کے پیچھے سے بھی، ان کے دائیں جانب سے بھی اور ان کی بائیں جانب سے بھی، اور تو دیکھے گا کہ ان کی اکثریت تیرے شکر گزار بندوں پر مشتمل نہیں ہوگی۔ یہ چیلنج کیا گیا تھا شیطان ابلیس کی طرف سے۔ سورہ صاد میں بھی آیا ہے اے اللہ، تیری عزت، تیرے جلال کی قسم، میں ان سب کو گمراہ کر کے چھوڑوں گا سوائے ان میں سے وہ کچھ لوگ جنہیں تو خالص اپنا بندہ بنا لے، بس وہ بچیں گے جن کو تو اپنی خاص امان میں لے لے گا، باقی میں سب کو گمراہ کر کے چھوڑوں گا۔ یہ ہے نوع انسانی کا ازلی سے ابدی دشمن اس دنیا میں ابلیس۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو 4 عظیم شرف اور مرتبے عطا فرمائے۔ 1 اپنے ہاتھ سے پیدا فرمایا، 2 روح پھونکی، 3 فرشتوں کو سجدہ کرنے کا حکم دیا، 4 اشیاء کے ناموں کے علم سے سرفراز فرمایا۔ فرشتوں اور ابلیس سے کہا کہ میں کھنکھناتے ہوئے اور سڑے ہوئے گارے سے ایک انسان کی تخلیق کرنے والا ہوں، جب میں اسے ٹھیک طرح سے بنا کر مناسب شکل دے دوں اور اس میں اپنی روح پھونک دوں تو تم سب اس کے آگے سجدے میں گر پڑنا۔ اللہ نے پوری زمین سے 1 مٹھی مٹی حضرت اسرائیل علیہ السلام سے منگوائی۔ یہی وجہ ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام کے اولاد میں کوئی گورا ہے، کوئی کالا ہے، کوئی سانولا ہے اور کوئی نرم ہے اور کوئی سخت ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے اس مٹی سے گارا تیار کیا۔ جب گارا سیاہ اور بدبودار ہو گیا اور اس سے کھن کھن کی آواز آنے لگی تو اللہ تعالیٰ نے اپنے دونوں ہاتھوں سے حضرت آدم علیہ السلام کا پتلا بنایا۔ پھر اللہ تعالیٰ نے کچھ عرصے کے لیے پتلے کو ویسے ہی چھوڑ دیا۔ جب ابلیس نے اسے دیکھا تو اس کے گرد چکر لگانے لگا۔ اس نے دیکھا کہ پتلا اندر سے خالی ہے تو وہ سمجھ گیا کہ آدم اپنے آپ پر قابو نہیں رکھ سکیں گے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے جمعے کے دن عصر کے بعد اس پتلے کو زندہ انسان بن جانے کا حکم دیا۔ حکم سنتے ہی وہ پتلا زندہ انسان بن گیا۔ ابھی روح ناک کے نتنوں سے داخل ہو کر دماغ تک پہنچی ہی تھی کہ آدم علیہ السلام کو چھینک آئی۔ اسی وقت آدم علیہ السلام کو اللہ کی طرف سے الہام ہوا، اس چھینک کے جواب میں الحمدللہ کہو۔ آدم علیہ السلام نے چھینک کے جواب میں الحمدللہ کہا، جس کے جواب میں عرش معلیٰ سے یرحمک اللہ یعنی اللہ تجھ پر رحم کرے گا جواب آیا۔ جب آدم علیہ السلام میں روح جسم کے اوپر والے حصے تک ہی پہنچی تو آدم علیہ السلام نے کھڑے ہونے کی کوشش کی اور آپ گر گئے، جس پہ اللہ نے فرمایا انسان بہت جلد باز ہے۔ روح جسم میں سرایت کر گئی تو اللہ تعالیٰ نے ان سے فرمایا جاؤ ان فرشتوں کو سلام کرو اور سنو وہ کیا کہتے ہیں، جو کچھ وہ کہیں وہی تمہارا اور تمہاری ذریت کا سلام ہوگا۔ جس پر حضرت آدم علیہ السلام نے فرمایا اے اللہ میری ذریت کیا ہے؟ پھر اللہ نے حضرت آدم علیہ السلام کے سامنے پوری دنیا کی روحیں آشکار کر دی۔ پھر حضرت آدم علیہ السلام ان کے پاس گئے اور ان سے کہا السلام علیکم۔ فرشتوں نے جواب دیا وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یوں مٹی کا پتلا یک بہ یک گوشت پوست ہڈی پٹھے کا زندہ انسان بن گیا۔ دوستو امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئے تو اس کو لائک کیجئے اور میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے، اور مزید ایسی ویڈیوز دیکھنے کے لیے
آپ بیل آئیکن کو ضرور پریس کیجیے گا تاکہ مستقبل میں آنے والی تمام ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر، آمین۔ شکریہ۔